बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इमरान खान, आप देखें हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जो ताज़ा तरीन अपडेट है अल्ताफ़ हुसैन के बारे में, अब वो कल जब अल्ताफ़ हुसैन बरतानी अदालत के बाहर जब आए और अल्ताफ़ हुसैन से जब ये सवाल किया गया मीडिया की तरफ से कि क्या आपको ये लगता है कि अब भी पाकिस्तान का जो क्राउड है वो आपके साथ है, तो अल्ताफ़ हुसैन ने तहम्मुल का मुज़ाहरा करते हुए और चेहरे पे मुस्कुराहट ला के ये कहा कि सिर्फ मुझे 48 घंटों की मोहलत दी जाए, सिर्फ 48 घंटों की मुझे मोहलत दी जाए और देखें किस तरह मैं अवाम का समुंदर निकालता हूं। तो ये अल्ताफ हुसैन का दावा था और अल्ताफ हुसैन ने इमरान खान के लिए जो नेक ख्वाहिशात का इजहार करा है और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि इमरान खान साहब जब जेल से रिहा होंगे तो मैं उनके साथ मिल के तहरीक चलाऊंगा, ये जो बैरूनी आका है और अंदरूनी आका है इनके खिलाफ। ये अल्ताफ हुसैन का स्टेटमेंट था अदालत के बाहर आने के बाद। फिर उसके बाद वो अपने घर की तरफ रवाना हो गए। अब बात करें इमरान खान साहब की, तो क्या आया इमरान खान साहब भी जिस तरह अल्ताफ हुसैन इतना इमरान खान साहब के करीब हैं, इमरान खान साहब के कारकुनों के करीब हैं और इमरान खान साहब के साथ इतनी हमायत कर रहे हैं, क्या आया इमरान खान साहब जेल में या जेल के बाद रिहाई के बाद अल्ताफ हुसैन के साथ इतनी हमदर्दी करेंगे? क्या आया अगर इमरान खान साहब हुकूमत में आते हैं और हुकूमत में आने के बाद अल्ताफ हुसैन के लिए वो राय हमवार करेंगे? क्या अल्ताफ हुसैन ने जो गलतियां की उन गलतियों को इमरान खान अपनी हुकूमत में मुआफ कर सकेंगे? ये तमाम तरह मामूलात आगे आने वाले दिनों में हम तमाम लोगों को देखने को मिल सकते हैं। और इसी तरह कराची की बात की जाए, जो वजीर आजम साहब कराची में आए जिसमें गवर्नर सिंध ने भी इस्तकबाल किया और वजीर आला सिंध ने भी इस्तकबाल किया। अब जो ताजा रहनुमा थे उन तमाम ताजा रहनुमाओं ने वजीर आजम से ये दरख्वास्त की, मुतालबा किया कि आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी से भी मामलात तय करने चाहिए, उनसे भी हाथ मिलाना चाहिए, क्योंकि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ये कहा था कि हम कर्जों के बोझ के नीचे दब चुके हैं और हमें अब आगे बढ़ना है और हमें मुश्किल फैसले लेने हैं। तो इस पे कारोबारी हजरात का ये मुतालबा था कि जब आपको मुश्किल फैसले लेने हैं तो आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी हाथ मिलाएं, ताकि मुल्क की बका के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए आप आगे बढ़ सकें। अब जब वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं कि हम कर्जों के बोझ तले दब के हमें मुश्किल फैसले करने हैं, अब आप ये बताएं आपको कौन से मुश्किल फैसले करने हैं? पेट्रोल सबसे पहले आपने 300 रुपए लीटर तक पहुंचा दिया, बिल गैस और बिजली के आपने आसमानों तक पहुंचा दिए, आटा आपने दुगने तिगने दामों महंगा कर दिया और महंगाई की शरह 11% से जाके 40% तक कर दी गई और अभी भी 29 और 30% तक पहुंचती है, ऊपर ही जा रही है, नीचे नहीं आ रही। डॉलर आसमानों पे चला गया। अब आपको और कौन से मुश्किल फैसले आवाम के लिए करने हैं? जो आपको मुश्किल फैसले करने थे वो तो आपने किए नहीं, अपनी आसानियों के लिए आपने बहुत अच्छे फैसले किए। आपने एक ऐसी औरत को जिसको किस चीज का पता ही नहीं हो, करप्शन से भरपूर ये लोग हैं, उसको वजीर आला पंजाब लगा दिया और इसके साथ आपने जिसको सड़कों पे घसीटना था उसको उठा के आपने ऐवानों में बिठा दिया। और मौलाना फजल रहमान जिस चीज पे एहतजाज करते हैं, जो मौलाना फजल रहमान की अभी के स्टेटमेंट है, अगर ये उस अभी मौलाना फजल रहमान कह रहे हैं हमसे गलती हुई, अपनी गलती भी तस्लीम करें, अगर ये हरकत मौलाना फजल रहमान उस टाइम ना करते, मौलाना फजल रहमान ने ये समझा कि मैं पीडीएम का सदर बन गया हूं, वहीं से मैं डायरेक्ट पाकिस्तान का सदर बन जाऊंगा, लेकिन मौलाना के साथ जो हाथ हुआ, जरदारी साहब ने वो सदर की सीट संभाल ली। तो अब मौलाना साहब होश के नाखन ले रहे हैं और उनको मालूम हो रहा है कि हमने गलत किया। अगर ये स्टेटमेंट उनका 2022 में होता तो शायद आज ये हालात ना होते और मौलाना फजल रहमान की आवाम के अंदर मकबूलियत भी होती, जो अभी नहीं है। और इसके साथ जो अब हुकूमत आगे क्या करने जा रही है? हुकूमत अब जो नैब तरमीम थी, जो पहले इमरान खान साहब के दौर में थी, आपको पता है जो नैब का कवानीन था, इसमें तमाम सियासतदानों को पकड़ने जकड़ने का इस्तेमाल किया जाता था। बाज़ हुकूमत भी इस्तेमाल करती थी और कुछ उनकी अपनी हरकतों की वजह से वो लाजमी पकड़े जाते थे। अब ये हुकूमत इस नैब को खत्म करने जा रही है, क्योंकि इनको पता है कि ये नैब ऐसा इदारा है कि हमने सारी जिंदगी तो इक़्तिदार में रहना नहीं है, हम जब चले जाएंगे तो ये नैब हम पे केसेस करेगा। तो ये अब नैब को ही खत्म करने जा रहे हैं और इसके मामले में इन्होंने कहा है कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से बात करेंगे, लेकिन हमें नहीं लगता कि इमरान खान साहब नैब को खत्म करें, क्योंकि नैब वाहिद वो इदारा है जो सियासतदानों पे, बड़े बड़े लीडरों पे एक्शन ले सकता है, क्योंकि पुलिस तो नहीं ले सकती। और फौज तो आपको पता है वो तो एक अलग इदारा है, वो तो बॉर्डर के लिए है और वो मुल्की मसाइल के लिए है, वो जंग के लिए है, वो कोई सियासतदानों को पकड़ने के लिए तो फौज का इदारा नहीं बना।
اب یہ جو نیب کا ادارہ بنا ہوا تھا یہ اس معاملے میں چلتا تھا، جو سیاستدان کرپشن کر رہے تھے ان کی کرپشن کے اوپر کیسز کرتا تھا اور ان کو پکڑ دکڑ ہوتی تھی. لیکن اب اس ادارے کو جب یہ ختم کریں گے تو یہ تمام کے تمام سیاستدان آزاد گھومیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے ان کو پکڑنے دکڑنے والا کوئی بھی نہیں ہوگا. اسی لیے یہ اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں. پہلے یہ عوام کو لوٹتے ہیں، لوٹنے کے بعد جو اپنی اشرفیاں بناتے ہیں. اب انہوں نے نیب کا ادارہ ختم کرنے کی تجویز اس لیے دی ہے تاکہ ہم جو لوٹا ماری کریں ہمیں کوئی پکڑنے والا بھی نہ ہو. یہ تمام تر معاملات جو ہیں یہ پاکستان کی معیشت کے لیے نقصان دہ ہو رہے ہیں، اور عوام کے لیے جو یہ خطرناک فیصلے مزید آگے کرنے جا رہے ہیں، جو مزید مہنگائی کی پیشن گوئی آ رہی ہے، جو مزید پیٹرول مہنگا ہوگا، مزید ڈالر جو آسمانوں پہ جائے گا، اس سے عوام کے لیے جو پریشانیاں ہیں وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہیں. یہ اس طرح اگر ملک کو چلا رہے ہیں، اگر ملک اس طرح چلتا رہا تو ہمارے ملک کی معیشت اور دیوالیہ، اور نریندر مودی جیسا بندہ ہمارے ملک کو طنز کر رہا ہے. کیونکہ ہم نے ایران سے ہم نے گیس لینی تھی، ہم نے رشیا سے ہم نے پیٹرول لینا تھا، ہم نے چائنا کا جو سی پیک ہے وہ ہمارے ملک میں آ رہا تھا. اب آپ کے سامنے تمام سٹیٹمنٹ ختم ہو جا رہی ہیں. صحیح ہے، اس کے اوپر کام ہی نہیں ہو رہا، اور امریکہ کی لگاتار دھمکیاں نہیں. جو ایرانی صدر پاکستان میں آئے اس کے بعد جو امریکہ نے پاکستان کے لیے موقف اپنایا، جو امریکہ کا بیان آیا کہ ایران کے ساتھ کوئی مطلب کسی قسم کی کوئی تجارتی محاذ نہ ہو، کہ ایران کے اوپر اکثر پابندیاں لگتی ہیں، تو پاکستان کے لیے دو ٹوک موقف دیا کہ تاکہ پاکستان ایران سے کوئی تعلقات بہتر نہ کریں. اس پہ پاکستان تحریک انصاف نے ترجمان نے انتہائی تشویش کا اظہار کیا، اور پاکستان تحریک انصاف کا یہ مطالبہ ہے کہ حکومت اس کا ایکشن لے اور امریکہ کو بھرپور جواب دے. کیونکہ نریندر مودی نے جب پاکستان پہ طنز کرا تو نریندر مودی نے یہ کہا تھا کہ ہم امریکہ کے اتحادی بھی ہیں اور ہم اپنے فیصلے خود کر سکتے ہیں، اور پاکستان واحد ملک ہے جو اپنے فیصلے اتنی طاقتور فوج کے ہوتے ہوئے، اتنے پاورفل لوگوں کے ہوتے ہوئے اپنے فیصلے خود نہیں کر رہا بلکہ امریکہ کی غلامی کر رہے ہیں. نریندر مودی کا یہ جو پاکستان کے لیے موقف تھا، اب پاکستان کے جو دفتر خارجہ ہیں یا وزیر اعظم ہیں، جو امریکہ نے جو اسٹیٹس دی ہے اس کے خلاف انہوں نے کوئی آواز نہیں اٹھائی. ایسی چھوٹی موٹی، اب جیسے اس دن ان کا ایک کارکن جاں باک ہو گیا، درجنوں کارکن جاتے ہیں، درجنوں لاشیں لوگوں کی جاتی ہیں، کشمیر میں اتنے لوگ شہید ہو رہے ہیں، فلسطین میں اتنے لوگ شہید ہو رہے ہیں، اس کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھا رہا. اس لیے مریم نواز نے کوئی آواز نہیں اٹھائی. لیکن وہ ایک کارکن کیا جاں باک ہو گیا، وہ بھی کیوں آیا؟ جب لڑائی ہو رہی ہے کیوں اس کے بیچ میں تو کسی کو مار رہا ہے؟ جب ہو گیا، لڑ گیا، مر گیا، اب اس کے لیے اب پاکستان تحریک انصاف پہ سارا ملبہ ڈالتی ہے. اس کے معاملے میں تو بولنے کے لیے یہ ایک دم تیار ہے، لیکن جب امریکہ نے اتنا بڑا سٹیٹس دیا اس کے خلاف انہوں نے ایک لفظ نہیں نکالا. یہ سارا امریکہ کی غلامی کر رہے ہیں، کیونکہ عمران خان کا یہی موقف تھا. عمران خان کی اور تو کوئی لڑائی نہیں تھی، عمران خان یہی لڑائی تھی. انہوں نے ایبسلوٹلی ناٹ کہا، اور اس کے ساتھ عمران خان نے کہا ہم اپنے اڈے نہیں دیں گے. عمران خان صاحب نے کہا ہم اپنے آزاد طریقے سے آزادانہ فیصلے کریں گے، ہم کسی کے غلام نہیں، ہم کسی کی سن کے بات نہیں کریں گے. ہاں ہم دوستی کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم غلامی نہیں کرتے. یہی عمران خان کا موقف تھا جس کی وجہ سے عمران خان کی حکومت کی، اور اب تک عمران خان پہ جو آزمائشات ہیں، جو تنگیاں آ رہی ہیں، یہی وجوہات تھیں جس کی وجہ سے آ رہی ہیں. اب پاکستان تحریک انصاف نے جو مطالبہ کرا ہے وہ یہی کرا ہے کہ یہ حکومت اس چیز پہ امریکہ کو جواب دے. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ امریکہ کو جواب دیں گے؟ یہ تو خود اسی وجوہات سے آئیں کہ عمران خان کو گیا، یہ پی ڈی ایم بنی، عمران خان کو ہٹایا، یہ خود آئے. اب امریکہ نے جب ان کے لیے موقف اپنایا تو اب یہ کیا لگتا ہے یہ جواب دیں گے؟ کبھی بھی جواب نہیں دیں گے، یہ خاموش رہیں گے. دفتر خارجہ خاموش ہے، ان کی خارجہ پالیسی اتنی بہتر ہے ہی نہیں. خارجہ پالیسی پہ سوالات اٹھ رہے ہیں. اگر خارجہ پالیسی ان کی بہتر ہوتی تو جواب دیتی. خارجہ پالیسی چپ بیٹھی ہوئی ہے اسی وجہ سے کہ پیچھے سے اس کو چپ کرایا جا رہا ہے، وہ بول نہیں پا رہی. دوسری جانب اگر سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی، اب جس طرح کے سندھ کے معاملات چل رہے ہیں، اب آئے دن ویڈیوز دوبارہ اپلوڈ ہو رہی ہیں، نئی ویڈیوز آ رہی ہیں. اب تو ایک ویڈیو ہم نے وہ دیکھی جس میں دو سول وردی میں پولیس والوں کو پکڑا گیا، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم پولیس والے، ہم ڈکیت نہیں. ان سے جب اسلحہ پکڑا گیا تو وہ کہتے ہیں ہمارے دوسرے ساتھی ہیں، ہم کال کر رہے ہیں، لیکن کوئی ساتھی ایسا نہیں آیا. لیکن وہ پولیس کا نام لے کے کہہ رہے ہیں کہ ہم پولیس والے ہیں اور ہمارے پاس جو اسلحہ ہے یہ ہمارا اپنا ہے، سرکاری ہے. اب اگر یہ پولیس والی اگر چور بنے ہوئے ہیں اور پولیس والے لوگوں کے اوپر ڈکیتیاں کرے تو یہ آئی جی سندھ پہ بھی سوالیہ نشان ہے. اگر یہ واقعی پولیس والے نہیں ہیں، کوئی غیر آدمی ہے، تو بھی آئی جی پولیس جو ہے، آئی جی سندھ جو ہے، ان پہ سوالیہ نشان ہے کہ آپ کی کیا کارکردگی ہے کہ عام لوگ اٹھ کے پولیس کا نام لے کے اور لوگوں کو لوٹ رہے. ہمارے سندھ پولیس کی بھی بدنامی ہو رہی ہے، اس کے خلاف بھی ایکشن لینا چاہیے.